जलवाए जाना, जलवाए जाना, जलवाए जाना, जलवाए जाना, मौला या सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन। अल्लाह ताला के फजल करम व एहसान से रमजान अल मुबारक बख़ैर आफ़ियत अल्लाह ताला ने गुज़रवाया। और रमज़ान के बाद चूँकि आपसे गुफ्तगू हो रही है तो अगरचे देर से ही सही, लेकिन मेरी तरफ़ से आप तमाम सुनने वालों को ईद की मुबारक हो और रोज़ों की भी मुबारक हो। और जिन हमारे भाई बहनों सुनने वालों ने तौबा की, उनको तौबा की भी मुबारक हो कि तौबा पर अल्लाह ताला यूं कर देता है जैसे आज माँ के पेट से जन्म लिया हो। आमतौर पर हम अल्लाह की रहमत के बारे में बहुत थोड़ा जानते हैं, बल्कि यकीनन इंसान थोड़ा ही जानता है उसकी हर सिफत के बारे में। वो लामहदूद है, हम महदूद हैं, लेकिन लाशऊर में हमने अल्लाह को दुनिया के बादशाहों की तरह समझा हुआ है कि जैसे वो सख्त गिर हैं और पकड़ने वाले, मार धाड़ वाले। अल्लाह तो करम ही करम है, रहम ही रहम है। अलबत्त उसका इंसाफ कानून है कि अल्लाह ताला ने अम नजालुल मुत्तकीन कल फुज्जार ये बता दिया कि मैं तकवे वाले और नाफरमान को बराबर नहीं कर सकता। लेकिन नाफरमान के लिए कितना खूबसूरत रास्ता बताया, इन ताबू फअना हबीबहुम, सुभान अल्लाह, कि अगर वो तौबा कर लें तो उसी वक्त मैं उनका महबूब बन जाता। तो अल्लाह की रहमत वसी है और इंसान गुनाहगार है, जब कभी ख़ता हो उस पर बाकी नहीं रहना चाहिए, फ़ौरन तौबा करनी चाहिए। मेरा अल्लाह अपने फ़ज़्ल व करम से माफ़ करने में बहुत ताकत रखता है और बहुत खुश होता है। तो खैर, ज़िमनन बात आ गई, अल्लाह ताला ने हमें शवाल की मोहलत दी है, शवाल का महीना दिया है, और अल्लाह ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तुफ़ैल इस उम्मत के लिए बहुत आसानियाँ, बहुत नरमियाँ कर दी हैं। रमज़ान में रोज़ा तमाम फ़राइज़ एक फ़र्ज 70 के बराबर हो जाता है और एक नफल फ़र्ज़ के बराबर हो जाता है। इस तरह इस उम्मत को अल्लाह ताला ने बहुत नवाज़ा है। तो बल्कि जब ये आयत आई मंजाब الحسنت فله عشر امثالها, जो एक नेकी करेगा हम 10 देंगे, तो ये एक आलमी कानून था जो हर उम्मत के लिए था। इस पर हमारे नबी ने अर्ज़ की, या अल्लाह ज़िद उम्मत, या अल्लाह मेरी उम्मत को कुछ ज़्यादा हो जाए। यानी मतलब ये था कि ये तो आदम अलैहिस्सलाम से ईसा अलैहिस्सलाम तक कानून चला आ रहा है, तो मेरी खसूसियत है, मेरी वजह से मेरी उम्मत की कुछ खसूसी रियायत हो जाए। तो अल्लाह ताला ने इस पर दूसरी आयत उतारी, मन दल्लज़ी यक़रिदु अल्लाह क़र्ज़न हसनन फ़युज़ाफ़ लहु अज़ाफ़न कसीरा, मुझे कर्ज़ा कौन देता है, मैं उसे कई गुना करके वापस करूँ। इस पर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज़ किया, या अल्लाह ज़िद उम्मत, या अल्लाह कुछ और ज़्यादा फरमा। अल्लाह ने तीसरी आयत उतारी, मसल الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم, कि मेरे महबूब चलें, आपकी उम्मत में से जो मेरे नाम पर एक रुपया खर्च करेगा मैं उसके अवज में 700 गुना उसको दूंगा, 700 गुना उसकी नेकी लिखी जाएगी, यानी एक खर्च 700 के बराबर। तो एक पर 700 तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं कुर्बान जाऊँ शफ़क़त रसूल पर, मोहब्बत रसूल पर, अपनी उम्मत के लिए। आपने फिर कहा, अल्लाहुम्मा ज़िद उम्मत, अल्लाह मेरी उम्मत को और ज़्यादा अता फरमा। तो इस पर अल्लाह ताला ने फिर ये आयत उतारी, इन्नमा युवफ़्फ़ अस्साबिरून अजरहुम बग़ैर हिसाब, चले मेरे महबूब आपसे ज़रब तकसीम क्या करना, हम आपकी उम्मत के सब्र वालों को बेहिसाब देंगे। उस बेहिसाब रहमतों में से एक रहमत शव्वाल के 6 रोज़े हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन साम रमादान थुम्मा अतबा सित्तन मिन शव्वाल फकअन्नहु सामा अस्सनत कुल्लहा, जिस शख्स ने रमज़ान के रोज़े रखे और फिर शव्वाल के 6 रोज़े रखे उसके पीछे, और सुम्मा का लफ्ज़ बताता है कि ये 6 रोज़े इकट्ठे नहीं हैं, 30 दिन में 6 रोज़े हैं।
بعض دوستوں کو یہ تکلیف محسوس ہوتی ہے 6 اکٹھے رکھنے میں، اور کئیوں کے ذہن میں بھی بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ شاید یہ 6 اکٹھے رکھنے ہیں رمضان کی طرح، ایسا نہیں. ثمہ ثمہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اس پورے مہینے میں یکم سے 29 کے 30 کے دوران جو 6 روزے رکھ لے گا تو پورے سال کے روزے رکھنے کا اسے اجر مل جائے گا. کہ 6 روزے اور یہ 36 ہو گئے اور سال کے دن ہیں 360 ہیں، تو 36 روزوں کے بدلے میں 360 روزے رکھنے کا اللہ تعالیٰ اسے اجر نصیب فرمائیں گے. اور پھر یہ جو قرآن کی فضیلت، الصائمین والصائمات، روزہ رکھنے والے مرد، روزہ رکھنے والی عورتیں جو کثرت سے روزہ رکھتے ہیں وہ تو اپنی جگہ پر ان کا اجر بے شمار ہے، لیکن جو تھوڑا کر کے بھی کثرت والوں کے ساتھ ہو جائے، ان کا شریک ہو جائے، ان کی برکتیں اس کو مل جائیں، تو اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ جو یہ شوال کے 6 روزے رکھ لیتا ہے تو ایسا جیسے اس نے پورے سال کے روزے رکھ لیے، اور سارے سال کا وہ روزے دار ہے. اور وہ جو جنت کے 8 دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے جس کا نام ہے ریان، تو وہ صرف روزے والوں کے لیے کھولا جائے گا، اور جب اس میں سے گزر جائیں گے وہ دروازہ بند کر دیا جائے گا. تو یہ جو خواتین، جو حضرات، جو جوان، جو چھوٹے بڑے، یہ پورے سال کا اجر لینا چاہیں مختصر وقت میں تھوڑی مشقت کے ساتھ، تو یہ 6 روزے اگر رکھ لیے جائیں تو پورے سال کے روزہ دار کہلانے کا اللہ تعالیٰ اجر نصیب فرما دیتا ہے. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طفیل ہمیں یہ سہولتیں ملی ہیں جو میرے مالک نے ہمیں عطا فرمائی ہیں، اور ان کا پھر کوئی حد و حساب نہیں، کوئی شمار نہیں. اس لیے ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے اس امت کے جب فضائل سنے تو کہنے لگے، یا اللہ یہ امت تو مجھے ہی دے دے. تو اللہ نے کہا، نہیں موسیٰ، یہ میرے محبوب کی امت ہے جو سب سے آخر میں آنے والے ہیں. اس امت کی نبیوں نے تمنا کی کہ یہ امت ہمیں دے دی جائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارا نصیب بنایا کہ ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا امت ہی بنایا. اور ساری سہولتوں کے بعد اور ساری آپ کے طفیل جو نعمتیں ملی ہیں، اس کے بعد ایک ایسی نعمت ہے جس کو سوچنا چاہیں تو کوئی کنارہ کوئی نہیں. آپ نے فرمایا کہ اللہ نے ہر نبی کو ایک دعا کا حق دیا کہ میرے محبوب، میرے نبی، یہ دعا ہے، میں ایک دعا کا آپ کو حق دیتا ہوں، جو مانگیں گے ہم وہ کر دیں گے. تو آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی کو اللہ نے ایک دعا کا اختیار دیا، ہر نبی نے وہ دعا مانگ لی، اللہ نے قبول فرما کے ویسا ہی کر دیا جیسا اس نبی نے چاہا یا رسول نے چاہا. جب ہمارے نبی کی باری آئی تو اللہ نے فرمایا، میرے محبوب، آپ کو بھی ایک دعا کا اختیار ہے، آپ بھی مانگیں. تو آپ نے کہا، یا اللہ ٹھیک ہے، میں نے اختیار آپ کا قبول کیا، لیکن میں یہ دعا یہاں نہیں مانگوں گا، میں یہ دعا قیامت کے دن اپنی امت کے گناہگاروں کی بخشش کے لیے مانگوں گا، اور میں اس کو اپنی امت کی شفاعت کے حق میں اس دعا کو استعمال کروں گا. یہ آپ کی رحمتوں میں سے بہت بڑی رحمت، ہر رحمت بہت بڑی ہے، آپس میں مقابلہ کیا جائے بہت بڑی ہے. پھر آپ کی شفاعت کا مل جانا کتنی بڑی رحمت ہے، پھر پل صراط پہ آپ کھڑے ہوں گے امت کو گزارنے کے لیے کتنی بڑی نعمت ہے، حوض کوثر کا آپ کے ہاتھوں پانی مل جانا کتنی بڑی نعمت ہے، آپ کے ساتھ جنت میں داخلہ ہونا. آپ نے فرمایا، اہل جنت کی 120 صفیں، اس میں سے 80 صفحے میری امت کی ہیں، 40 صفحے باقی امتیوں کی ہیں، اور سب سے پہلے میں جنت میں داخل ہوں گا. سارے نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک میرا قدم نہ پڑ جائے، اور ساری امتوں پر جنت حرام ہے جب تک میری اوپر نہ چلی جائے. اور میں کہا، سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گا، بلال میری اونٹنی کی رسی پکڑ کے میرے ساتھ ہوگا، میرے لیے دروازہ کھلے گا، اور میرے ساتھ سب سے پہلے میری امت کے غریب لوگ داخل ہوں گے، باقی لوگ بعد میں داخل ہوں گے. سب سے پہلے میری امت اندر جائے گی، اس کے بعد باقی امتیں داخل ہوں گی. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی طفیل جو ہمیں نعمتیں ملی ہیں وہ میں نے مختصر ذکر کی ہیں چند ایک، ان میں سے یہ 6 روزے بھی ہیں. جو دوست، جو مرد، جو حضرات، جو خواتین مستورہ رکھنا چاہیں ان کے لیے بہت بڑی فضیلت ہے، سارے سال کے روزے دار ہونے کا اللہ تعالیٰ انہیں اجر نصیب فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق بخشے. السلام علیکم.